अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज की इस नशिस्त में हम नज़्म ज़िंदगी से डरते हो का फ़नी और फ़िक्री जायज़ा और इसके अलावा शायर नून मीम राशिद के मुख्तसर हालात ज़िंदगी के साथ उनकी फ़न शायरी पर बात करेंगे। बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। नून मीम राशिद का असल नाम नज़र मोहम्मद राशिद था। 1 अगस्त 1910 में अलीपुर चट्ठा ज़िला गुजरांवाला में पैदा हुए। 1928 में बीए का इम्तिहान पास किया। 1930 में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से इक़्तिसादियात में एमए किया। 1935 में डिप्टी कमिश्नर मुल्तान के दफ्तर में क्लर्क भर्ती हो गए, लेकिन खाकसार तहरीक में शमूलियत की वजह से मुलाजमत छोड़ना पड़ी। 1936 में इस तहरीक से भी अलहदगी इख्तियार कर ली। 1939 में नायब प्रोग्राम की हैसियत से ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजिम हो गए। दूसरी जंग अज़ीम के दौरान फ़ौज में कमीशन हासिल किया और फ़ौजी अफसर की हैसियत से ईरान, इराक़, मिस्र और श्रीलंका में खिदमत सर अंजाम दी। क़याम पाकिस्तान के बाद रेडियो पेशावर से वाबस्ता हो गए। 1952 में अक़वाम मुत्तहिदा के इत्तलात और नशरियात के शोबे में शमूलियत इख्तियार कर ली। राशिद ने 10 अक्टूबर 1975 को इंग्लिस्तान में इस जहान फ़ानी को खैरबाद कहा। उनकी शायरी की तहरीक क्या थी, उनकी शायरी का पस मंज़र क्या था, इस पर बात करेंगे। जिस दौर में राशिद की शायरी मंजर आम पर आई, उस दौर में हर तरफ तरक्की पसंदी का शोहरा था, और यह इसलिए था क्योंकि हमारा कदीम माशरा जिसकी बुनियाद जागीरदारी पर कायम थी, जदीद दौर में ये जागीरदारी दम तोड़ रही थी और इसकी जगह सियासी कशमकश, इक्तसादी बेहतरी के तसव्वुरात और इज्तिमाई दिफा की अक़दार ले रही थी। लेकिन जब शायर अपने जज्बात का इजहार करना चाहता था तो उसे कदीम शायरी की पाबंदियां माने आती थीं। चुनाचे उसने अपने जज्बात के इजहार के लिए इस अंदाज को वसी पैमाने पर और बाकायदगी से इस्तेमाल करने का फ़ैसला किया जिसे आज़ाद और हाली ने ईजाद किया था। ताहम इसमें भी रदीफ़ और काफ़िए की पाबंदियां आड़े आने लगीं तो आज़ाद नज़्म की बुनियाद पड़ी। इनके बाद शायरों का एक गिरोह ऐसा आया जिसने किरदो पेश की ज़िंदगी के सारे दुख दर्द समेट कर इंसान के कर्बो इज़्तिराब की दास्तान और जहाँ तक हो सका उसके ज़ख्मों का मरहम और दुखों का मदावा तलाश करने की कोशिश की। शोरा की इसी सफ़ में नून मीम राशिद का शुमार होता है। राशिद ने इस काम को न सिर्फ आगे बढ़ाया बल्कि बामे उरूज तक पहुँचाया, जिस काम का आगाज़ मोहम्मद हुसैन आज़ाद और मौलाना हाली ने किया था। राशिद का पहला मजमूआ कलाम मावरा 1942 में, दूसरा ईरान में अजनबी 1955 में और तीसरा मजमूआ कलाम ला इंसान 1969 में मनसा शहूद पर आया। अब हम बात करेंगे उनकी शायरी की अहम खुसूसियात की। राशिद की शायरी मादा और हैयत के एतबार से नए तजुर्बात की शायरी है। उन्होंने उर्दू शायरी की रिवायात से बगावत की और ये बगावत दाखिली और ख़ारजी और फ़िक्री और फ़नी हर लिहाज से बगावत है। राशिद की शायरी में रदीफ़ और काफ़िए का इल्तज़ाम किसी मुसल्लिमा कायदे के मुताबिक नहीं, इनके यहाँ ज़बान में भी जिद्दत मिलती है। उन्होंने नए नए अल्फाज, तराकीब, तशबीहात और इस्तिआरात इस्तेमाल किए हैं। नेज़ पुराने अल्फाज को नए मायने भी पहनाने की कोशिश की है, जिसका नतीजा ये निकला है कि उनकी बाज़ नज़में आम कारी की दस्तरस से बाहर हो जाती हैं। उनकी शायरी पर तबसरा करते हुए कृष्ण चंद्र कहते हैं, फ़नी नुक्ता निगाह से राशिद एक सही बागी शायर है। उसका तख़य्युल हमेशा हमारी मौरूसी ज़बान, अल्फाज, उनके मानी, असालीब, बंदिशों और तरकीबों को तोड़ता, पिघलाता, उन्हें सांचों में ढालता, नई सूरतें देता और उनमें से नए मतालिब कशीद करने की कोशिश करता है। इसकी शायरी में नफ्सियाती तहलील और जज्बाती तसलसल साथ साथ चलते हैं और इन दोनों के हम आहंग होने से एक आज़ाद तसलसल किसी कैफियत पैदा हो जाती है। यानी अगरचे नज़्म है लेकिन आज़ाद नज़्म है और
اس کے باوجود مسلسل نظم کی سی کیفیت ہے. تو نظم آزاد کو میں اپنی اصناف سخن کی ویڈیو میں باقاعدہ بیان کر چکی ہوں. آپ اس کی تعریف وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال بات کی جائے اوور آل نون میم راشد کی شاعری کی، تو ایک طرف شاعری میں انہوں نے بغاوت کی روایات سے، اس کے علاوہ اپنے معاشرے سے بغاوت کی. انہوں نے زبان میں نئی تشبیہات اور استعارات کو استعمال کیا اور پرانے جو الفاظ تھے ان کو بھی نئی تشبیہات میں تبدیل کرنے کی کوشش کی، اور صحیح معنوں میں انہیں ہم ایک باغی شاعر کہہ سکتے ہیں. اس قدیم طرز سے بغاوت کی، پہلے مغرب کی سیاسی غلامی کے خلاف اپنی شاعری میں بغاوت کی، اور پھر ادبی اور فنی روایات سے بغاوت کی. راشد 20ویں صدی کے جدید اور منفرد شاعر تھے. ان کا شمار اردو میں آزاد نظم کے اولین اور اہم شعراء میں ہوتا ہے، جن کے تخلیقی ذہن کی ساخت اپنے معاصر شعراء سے یکسر منفرد تھی، اور انہوں نے اپنے اس خاص طرز احساس کو حیت اور تکنیک اور رنگ و آہنگ کے نئے اسلوب میں پیش کر کے اردو نظم میں ارتقاء فکر کا ایک نیا انداز پیدا کیا، یعنی فکری طور پر، ذہنی طور پر ترقی کا باعث بنے. اردو نظم کو انہوں نے ایک ترقی کی راہ پر گامزن کر دیا، اور شاعری کی تخلیق میں بالواسطہ طریقے سے اپنا کر وہ اردو نظم کی داخلی جہت کو مضبوط بنا گئے، اسے منظم بنا دیا. راشد کے انداز میں ایک اعتماد ہے، لہجے میں تیقن یعنی یقین، اظہار میں زور اور پھیلاؤ پایا جاتا ہے. راشد کی نظموں میں ایک اچھوتا یعنی منفرد اندازی نہیں ہے، بلکہ دل کو موہ لینے والی کیفیات کا اظہار بھی بڑے دلکش پیرائے میں ملتا ہے. ان نظموں کے مطالعے سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے جس موضوع کو بھی منتخب کیا اسے اس طرح اپنی نظموں میں بیان کیا ہے کہ اس پر حقیقت کا گمان گزرتا ہے. راشد کے ہاں حیت کے تجربات کی عمدہ مثالیں مل جاتی ہیں، بلکہ اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ حیت کے جس قدر تجربات نون میم راشد نے کیے، اتنے کسی اور شاعر نے کرنے کی کوشش ہی نہیں کی. اگرچہ یہ آزاد نظم ہے، لیکن موضوع کے اعتبار سے اسے 3 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. تو ہم بات کرتے ہیں پہلے حصے پر. نظم زندگی سے ڈرتے ہو. پہلا حصہ. زندگی سے ڈرتے ہو، زندگی تو تم بھی ہو، زندگی تو ہم بھی ہیں. آدمی سے ڈرتے ہو، آدمی تو تم بھی ہو، آدمی تو ہم بھی ہیں. آدمی زباں بھی ہے، آدمی بیاں بھی ہے، اس سے تم نہیں ڈرتے. حرف اور معنی کے رشتہ ہے آہن سے، آدمی ہے وابستہ. آدمی کے دامن سے زندگی ہے وابستہ، اس سے تم نہیں ڈرتے. ان کہیں سے ڈرتے ہو جو ابھی نہیں آئی، اس گھڑی سے ڈرتے ہو، اس گھڑی کی آمد کی آگہی سے ڈرتے ہو. اس نظم میں نون میم راشد نے انسانی زندگی کے حقائق پر روشنی ڈالی ہے. انسانی جذبات و احساسات کی ترجمان اس نظم میں ان کا کہنا ہے کہ انسان اپنی زندگی کو کھو جانے کے ڈر سے خوفزدہ رہتا ہے. موت کا خوف اسے انسانوں کی اس بستی میں بھی تنہا کر دیتا ہے. وہ اس حقیقت کو فراموش کر دیتا ہے کہ یہ دنیاوی زندگی تو محض ایک سراب ہے، اور وہ اسی سراب کو حاصل کرنے میں اپنی عمر گزار دیتا ہے. اس دنیا میں انسان اکیلا زندگی بسر نہیں کر سکتا، اسے دیگر انسانوں کے ساتھ مل کر زندگی گزارنی ہے، اور اسی بنا پر اسے سماجی حیوان بھی قرار دیا گیا ہے. لیکن انسانوں کے اس جنگل میں انسان کو اس قدر قدم پھونک پھونک کر رکھنا پڑتا ہے کہ وہ اپنے گرد و پیش سے خوفزدہ نظر آتا ہے. در حقیقت رشتوں میں مٹھاس اور مضبوطی انسان کے اپنے اوپر ہے کہ وہ کس طور انہیں نبھاتا ہے. زبان و بیان اور حرف و معنی کا رشتہ اسے دوسروں سے جوڑے رکھتا ہے، لیکن افسوس کہ انسان فطرتاً انا پرست واقع ہوا ہے. اس کی یہی انانیت اور خود غرضی ان رشتوں کو کمزور کر دیتی ہے. انسان اسی بنا پر معاشرے میں اپنا وقار کھو بیٹھتا ہے کہ وہ اپنے رشتوں کو حقیر گردانتا ہے. لیکن افسوس کہ اسے اندازہ ہی نہیں ہو پاتا کہ وہ کس قدر اہم متاع حیات کو لٹا رہا ہے. وہ موت کے خوف کا
اس قدر شکار ہوتا ہے کہ نیکی کی راہ اختیار کرنے کے باوجود اپنے گرد و پیش سے خوفزدہ رہتا ہے، اپنی مادی زندگی کی خاطر روحانی زندگی کو پس پشت ڈال دیتا ہے۔ قیامت اور موت کا خوف تو دامن گیر ہوتا ہی ہے، لیکن اس کے لیے تیاری کا کوئی اہتمام حضرت انسان کی زندگی میں نظر نہیں آتا۔ نظم کا دوسرا حصہ۔ پہلے بھی تو گزرے ہیں دور نا رسائی کے، بے ریا خدائی کے، پھر بھی یہ سمجھتے ہو ہیچ آرزو مندی، یہ شب زباں بندی ہے رہے خدا بندی، تم مگر یہ کیا جانو لب اگر نہیں ہلتے ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں، ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں راہ کا نشاں بن کر، نور کی زباں بن کر، ہاتھ بول اٹھتے ہیں صبح کی اذاں بن کر، روشنی سے ڈرتے ہو روشنی سے تو تم بھی ہو، روشنی تو ہم بھی ہیں، روشنی سے ڈرتے ہو۔ نون میم راشد نے ترقی پسند تحریک سے وابستہ ہو کر زبان بندی کے دور میں جو نظمیں کہیں، یہ نظم اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ اظہار رائے پر پابندی کے حوالوں سے ان کا کہنا ہے کہ حق بات کہنے سے کیوں گھبراتے ہو، وہ باتیں جو لبوں تک نہ آ سکیں ان کے اظہار سے کیوں خوفزدہ ہو، دار و رسن کا خوف تمہیں لرزا دیتا ہے، تم تو اس وقت سے بھی خوفزدہ ہو جاتے ہو جب تمہارے خیالات کسی پر آشکار ہو جائیں گے۔ تاریخ میں ایسی کئی مثالیں موجود ہیں کہ جب جب لوگوں کو ظلم و ستم کا سامنا کرنا پڑا، خدائی کے دعوے دار ان کی سوچوں پر پہرے لگا دیتے تھے تو اس تاریک دور کا خاتمہ بھی ہوا، کیونکہ تاریکی بالآخر چھٹ جاتی ہے۔ جب زبانوں پر پہرے بٹھا دیے جائیں تو مظلوموں کی آہیں اور اٹھے ہوئے ہاتھ اللہ کے حضور فریادی بن جاتے ہیں، اور ایسے میں رحمت خداوندی ان مظلوموں کی داد رسی کرتی ہے، انصاف کی روشنی عدل کی صبح کی پیامبر بن کر ایسی تاریکی کو ختم کر ڈالتی ہے۔ لہٰذا ایسے تاریک دور میں مایوس اور نا امید ہونے کے بجائے رحمت خداوندی کو پکارو کہ اس کی رحمت کا نور انسانیت کا ضامن ہے۔ نظم کا تیسرا حصہ۔ شہر کی فصیلوں پر دیو کا جو سایہ تھا پاک ہو گیا آخر، رات کا لبادہ بھی چاک ہو گیا آخر، خاک ہو گیا آخر رات کا لبادہ بھی۔ اژدہا میں انسان سے فرد کی نوا آئی، ذات کی صدا آئی، ذات کی صدا آئی، راہ شوق میں جیسے راہ رو کا خون لب کے، ایک نیا جنون لب کے، آدمی چھلک اٹھے، آدمی ہنسے دیکھو، شہر پھر بسے دیکھو، تم ابھی سے ڈرتے ہو۔ نظم کا یہ حصہ اس دور کا ترجمان ہے کہ جب زبان و بیان پر عائد پابندی کا خاتمہ ہوا، گویا اس تاریک دور کا اختتام ہوا جس میں کہ اپنے ہی سائے سے بھی خوف آتا تھا، ظلم و بے بسی اور بدعنوانی کے ہیبت ناک دیو سے نجات ملی، ظلم کی تاریک رات اپنے انجام کو پہنچی اور اس اندھیرے میں امید کی کرن پھوٹی، ایک نئی صبح کے اجالے نے اس لباس سیاہ کو چاک چاک کر دیا، انسانوں کے ہجوم میں سے آزادی نو کی صدائیں بلند ہونے لگیں، اپنی ذات کے اظہار کی خواہش پھر سر اٹھانے لگی، شوق کے راستے کے مسافر از سر نو اپنی ذات کی تکمیل کے سفر پر روانہ ہوئے۔ وہ سفر جو اپنی خواہش سے اپنے شوق کے تحت کیا جائے، اس میں منزل کے حصول تک سفر کی تھکان، پاؤں کے آبلے اور خون کوئی معنی نہیں رکھتے، بس عزم سفر شرط ہے۔ اسی جنون اور دیوانگی کے جذبے سے سرشار حضرت انسان اپنی کامیابی کے لیے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، شوق اور لگن انسان کو کامیابی سے ہمکنار کرتا ہے اور اسی کی بدولت بستیاں آباد ہوتی ہیں۔ سو تم بھی کامیابی کے حصول کے لیے جدوجہد کا راستہ اپناؤ،
अपने अंदर के खौफ को शिकस्त देकर ही मंजिल का रास्ता पाओगे। इसलिए इस खौफ को बाहर निकाल फेंको कि यही कामयाबी की कुंजी है। अजीज तलबा, नज़्म के मरकज़ी ख्याल पर बात करते हैं। ज़बान बंदी के दौर में किनाए के पैराए में कही गई इस नज़्म का बुनियादी नुक्ता इंसान की ख्वाहिशात से मुतालिक है। अपने अंदर के खौफ को शिकस्त देकर मंजिल का हुसूल मुमकिन हो सकता है। दुनिया और आखिरत में फलाह हासिल करने के लिए हमें अपनी ज़ात के खौल से बाहर निकलकर कामयाबी के लिए जद्दोजहद करना होगी कि यही हमारा मकसद तख्लीक है। इस नज़्म का दूसरा नुक्ता ये हो सकता है कि ज़िंदगी किसी साकत व जामिद रवैये का नाम नहीं बल्कि मुसलसल हरकत व अमल का नाम है। इस अमल के नतीजे में बहुत सी तब्दीलियाँ पैदा हो सकती हैं जिन्हें बर्दाश्त करने के लिए वसी जहन और एक ऐसे माशरे की तश्कील नागुज़ीर है जो अहदे रफ्ता के तकाज़ों से हम आहंग हो। अब हम नज़्म का मुख्तसर तनकीदी जायज़ा लेते हैं। अज़ीज़ तलबा, उर्दू अदब में शायरी की रवायत में हमें आज़ाद नज़्म का वजूद किसी कदर मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद से मिलता है, लेकिन उस दौर में इस सिंफ ने इतनी तरक्की नहीं की। बहरहाल नून मीम राशिद अंग्रेज़ी अदब से बहुत मुतासिर थे और उसी से मुतासिर होकर उन्होंने अपनी शेरी रिवायात से बगावत करते हुए नज़्मों का सिलसिला शुरू किया। तो ये नज़्म भी हमें अंग्रेज़ी अदब से मुतासिर नज़र आती है। बहरहाल आज़ाद नज़्म होने के बावजूद इसमें मौसीकियत भी मिलती है, इसमें नगमगी और आहंग का भी हसीन इम्तजाज पाया जाता है। इस नज़्म को देखा जाए तो इसमें हज़रत इंसान के मुतज़ाद रवैयों की अक्कासी की गई है। एक तो इंसान को अगर माशी हैवान, समाजी हैवान करार दिया गया है, तो दूसरी तरफ इंसान के उस रवैये की बात की गई है जिसकी बिना पर वो समाज से कट कर रह जाता है, अलग हो जाता है। और फिर एक तरफ अगर जुल्म सितम की बात की गई है तो दूसरी तरफ मज़लूम के फरियादों का सिलसिला भी मौजूद है कि वो फरियादें करके किस तरह से अल्लाह के हुजूर दादरसी हासिल करता है। इसी तरह से एक तरफ जुल्म की स्याह रात का जिक्र है तो दूसरी तरफ नई तुलू होने वाली सुबह का भी बयान है। तो मुतज़ाद रवैयों की अक्कासी करते हुए एक खूबसूरत नज़्म तख्लीक की गई। ये नज़्म जिस अंदाज में कही गई है उससे अंदाज़ा होता है कि ज़बान बंदी का दौर रहा होगा जिसमें इशाराती अंदाज इख्तियार किया गया है। शायर ने अपने तख़य्युल से काम लेते हुए इंसान को आज़ादी और अपने हुकूक की जद्दोजहद का दर्स दिया। नज़्म में उनकी सोच और फ़िक्र की बेबाकी भी नज़र आती है, उनकी इजहार की जुर्रत भी नज़र आती है कि वो किस तरह से लफ्ज़ों को हसीन ख़यालों की सूरत तख्लीक का जामा पहनाते थे। बहरहाल ये नज़्म मंज़र कशी की भी एक मिसाल है कि शायर किस तरह से अपने ज़ोर तख़य्युल से मंज़र कशी इस अंदाज में तख्लीक करते हैं कि कारी के सामने एक पूरा मंज़र वाज़ेह हो जाता है। अज़ीज़ तलबा, आज की इस नज़्म का यहीं इख्तिताम हुआ। आपको ये वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, कमेंट दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।